أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم فرینڈ امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آئیے آج کی نیو ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ واؤ باکس پر تو فرینڈ آج کی ویڈیو میں میں آپ کو بتاؤں گا کہ آپ کس طرح واؤ باکس پر فری ایم بی حاصل کر سکتے ہیں اینڈ فری ٹوکن کس طرح حاصل کر سکتے ہیں پھر آپ ان ٹوکن سے کس طرح پیکیج لگوا سکتے ہیں تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے پلے اسٹور سے ایپ کو ڈاؤن لوڈ کرنا اس کا نام ہے وو باکس کو انسٹال کرنے کے بعد اس کو اوپن کرنا ہے اب یہ یہاں پہ اوپن ہو رہی ہے فرینڈ اس کے بعد یہاں پہ آئے گا ٹین پہ آپ نے کلک کرنا ہے ٹین میرے ابھی ہے ٹوکن یہ میرے پاس آئی تھنک 180 تھے پھر میں نے ان سے پیکیج لگا لیا اس لیے یہ میرے ابھی 10 رہ گئے ہیں تو فرینڈ آپ کس طرح ٹوکن حاصل کر سکتے ہیں اگر آپ اپنے ایک فرینڈ کو جوائن کروائیں گے پھر آپ کو 100 ٹوکن ملیں گے یعنی کہ آپ نے سمپل کہنا یہ ہے کہ انوائٹ کریں انوائٹ کرنے کے بعد آپ نے یہاں بھی انوائٹ کرنا ہے واٹس ایپ پہ کرنا ہے فیس بک پہ کرنا ہے وائی فائی ڈائریکٹ پہ کرنا ہے بلوٹوتھ کے ذریعے ایس ایم ایس کے ذریعے چیز کو بھی انوائٹ کرنا ہے اس کو انوائٹ کریں پھر آپ جو بھی آپ کی لنک سے ایپ ڈاؤن لوڈ کرے گا آپ کو 100 ٹوکن ملیں گے اینڈ اس کو بھی 100 ٹوکن ملیں گے تو فرینڈ اس طرح آپ پھر آپ ان سے پیکج بھی لگا سکتے ہیں تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو پلیز لائک کریں کمنٹس کریں شیئر کریں تاکہ ہمیں بھی کوئی تھوڑی سی سپورٹس ہو جائے کہ آیا ہم بھی ویڈیو اچھی بنا رہے ہیں اور اس طرح آپ کے لیے ویڈیو بناتے رہیں گے تو فرینڈ آپ دیکھ سکتے ہیں اس میں بہت سارے پیکیجز بھی ہیں تو فرینڈ تھینک فار واچنگ اللہ حافظ